नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबकी खिदमत में ईद की पुरखलूस मुबारकबाद पेश है। गो के ईद की मुबारकबाद मैं बहुत ताख़ीर से आप लोगों की खिदमत में पेश कर रहा हूँ, लेकिन बहरहाल वजूहात आप जानते हैं कि अल्लाह ताला ने हमको ईद की खुशियाँ मनाने का हुक्म दिया है, इसलिए हम ईद मनाते हैं। लेकिन आप जानते हैं कि हमारे दिल इस वक्त रंजीदा हैं, गमज़दा हैं, क्योंकि फ़लस्तीन के हमारे भाई बहनें, बच्चे, बूढ़े किस तरह की ज़िंदगी गुजार रहे हैं कि उनके पास कोई खाने के लिए सहर में कुछ नहीं और इफ़्तार में भी सिर्फ़ पानी से या नमक से इफ़्तार करते हैं और इस तरह से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ज़बान पर कोई शिकवा नहीं, कोई शिकायत नहीं, अल्लाह से कोई बगावत नहीं, कोई कुफ्र या अल्फाज नहीं। वो इस वक्त तीसरे साल में ईद उल फित्र की खुशियों के अंदर इस तरह की ईद मना रहे हैं, जिसको देखकर हमारा दिल खून की आंसू होता है। चलते चलते मैं आपके सामने कुछ तफसीलात बताने की कोशिश करूंगा, क्योंकि हमारी नई नस्लें शायद ज़्यादा जानती नहीं हैं, तो कम से कम अपना जो मालूमात का ख़जाना है वो दुरुस्त रखने के लिए हमें अपने नौजवान नस्ल के सामने बातें बार बार दोहराई जानी ज़रूरी है। आप जानते हैं कि इस वक्त जो जंग चल रही है गल्फ़ के अंदर ईरान के साथ, और फिर दीगर मकामात पर फ़लस्तीन के अंदर भी बमबारियाँ हो रही हैं और किस तरह से मासूम लोगों को नीस्त नाबूद करने की कोशिश की जा रही है। लेबनान में भी, शाम में भी, और दीगर जितने भी मुसलमान ममालिक इस वक्त अल्लाह का नाम लेते हैं और जिस तरह से वो लोग मज़ाहमत कर रहे हैं, उनको हर तरह से मिटाने की कोशिशें हो रही हैं। और इस तरह से एक लिहाज से ये एक मजहबी जंग है, सिर्फ ज़मीन की या सियासी जंग नहीं है, बल्कि मजहबी जंग है। और सब लोग मुत्तहिद होकर, सहयूनी ताकतें और ईसाई ताकतें और मुशरिक ताकतें, ये मुत्तहिद होकर इस वक्त यलगार की हुई हैं मुसलमानों पर, उनके वजूद पर, उनके दीन पर, उनकी शरीयत पर, उनके हर तरह की तहज़ीब व तमद्दुन पर वो दुनिया से मिटा देना चाहते हैं। एप्स्टीन गैंग वाले, ये शैतान के पुजारी किस तरह से खून की होली खेल रहे हैं। मासूम बच्चियों की क़ुरबानियाँ, बाल नाम के उनके जो देवता हैं नौज़ बिल्ला, उसके सामने ये क़ुरबानियाँ पेश करने के लिए फ़लस्तीन में भी, ईरान में भी मासूम बच्चियों को बमों के ज़रिए से उड़ाकर ये नजराना अक़ीदत वो अपने खुदा, अपने जो अपने आप को, जो लोग उनको खुदा कहते हैं, बाल का जो बुत है या जो उनका जो खुदा है या उनका जो देवता है, उसके सामने पेश करते हैं। ये अपनी वजूद की, अपनी गिलाज़त की, अपनी शैतानियत की आखिरी जंग लड़ रहे हैं। और दूसरी तरफ मुसलमान भी अल्लाह के दीन की, अपने मालो जायदाद की, अपने ख़वातीन, अपने बच्चों की ज़िंदगियों के लिए आखिरी जंग लड़ रहे हैं। इत्मीनान इस बात का है थोड़ा बहुत कि मुसलमान कभी किसी मामले में नाकाम नहीं है। अगर वो इस मारिके में, इस जंग में फ़तहयाब होते हैं तो वो गाज़ी कहलाएंगे, और अगर वो मारे जाते हैं, अपनी जानों का नजराना पेश करते हैं और अपनी जान से हाथ धोते हैं, तो फिर वो शहीद की मौत मरते हैं। तो ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के लिहाज से हर तरह से मुसलमान फ़ायदे में है कि अगर वो नुकसान उठाता है तो सब्र करता है, तब भी फ़ायदे में है, और अगर फ़ायदा उठाता है, जीत जाता है, तो अल्लाह का शुक्र अदा करता है, तो उस वक्त भी वो फ़ायदे में। आपको मालूम होना चाहिए कि कुछ अरसा क़ब्ल पहले तारीख़ के अंदर एक जंग लड़ी गई थी। ये नसरानी ताकतों के ज़रिए से मुसलमानों को तहत करने की कोशिश की गई थी। उसको क्रूसेड की जंगें कहा गया था, यानी क्रॉस जिसको वो कहते हैं। वो क्रूसेड की जंगें मुसलमानों के ऊपर बर्पा की गई और उनको तहत करने, उनको मिटाने की कोशिश की गई। और आज भी सहयूनी और सलीबी ताकतें मिलकर, मुशरिक ताकतें उसमें हिस्सा अदा कर रहे हैं अपना। ये सब मिलकर अल्लाह के इन बंदों को, जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं, मिटाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस तरह से ये भी एक मजहबी जंग है, और वो लोग खुद कह रहे हैं कि दिस इज़ ए सेक्रेड वॉर। आपको मालूम होना चाहिए कि दरअसल ये यहूदी कौन है। इनकी तारीख़ अगर आप पढ़ेंगे तो ये पैगंबरों के क़ातिल हैं। दरअसल ये फ़िरौन के जुल्म से नजात दिलाकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने
ان کو نیل کی دریا پار کرائی تھی، اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے خاص سمندر کو پھاڑ کر راستہ بنایا تھا۔ تو یہ لوگ وہاں سے گزر کر موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اور ہارون علیہ السلام کے ساتھ، 2 پیغمبر اس وقت موجود تھے بھائی بھائی، ان کے ساتھ جو وہ لوگ وہاں سے بچ کر نکلے تھے فرعون کے ظلم سے، جو ان کے لڑکوں کو قتل کرتا تھا، ان کی لڑکیوں کو زندہ چھوڑتا تھا۔ ایسے ظالم حکمران کے ظلم سے نجات دلا کر اللہ تعالیٰ نے ان کو جس طرح سے نکالا تھا، اور وہاں سے آنے کے بعد ان لوگوں نے ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اللہ کے شکر ادا کرتے، اس کی فرما برداری کرتے، لیکن آہستہ آہستہ ان میں اتنا بگاڑ پیدا ہو گیا کہ یہ اللہ کے نافرمان بن گئے۔ ان کے اندر ایسے پیر، ایسے احبار اور رہبان پیدا ہو گئے جو ان کی مرضی کے مطابق فتوے دیتے تھے۔ قرآن مجید میں جس کا ذکر ہے کہ جس طرح حق و باطل کو ملا کر مشتبہ نہ بناؤ، یہ لوگ اپنے ہاتھوں سے لکھ کر اللہ کا فرمان کہہ کر دیتے تھے، کیونکہ یہ لوگ سودی کاروبار میں اور ہر طرح کی برائیوں میں ملوث تھے۔ جب یہ اس طرح سے ہو گئے اور پیغمبروں کا قتل کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان پر غضب کیا اور مغضوب علیہ قوم بن گئے۔ آج جو قوم ہے جن کو ہم یہودی کہتے ہیں، یوں تو پورے 100% یہودی غلط نہیں ہیں یا ظالم نہیں ہیں یا قاتل نہیں ہیں، ان میں کچھ اچھے لوگ بھی ہیں، لیکن وہ بہت کم ہیں۔ جو اصل ہیں وہ یا تو اشکنازی جیوز ہیں یا پھر یہ جو زیونسٹ جیوز ہیں۔ جس طرح سے ہر قوم کے اندر کچھ دہشت پسند لوگ ہوتے ہیں، اس طرح سے ان کا یہ گروہ ہے جو زیادہ ڈومینیٹ ہو گیا ہے اور دنیا کے اندر قتل و غارت گری مچا رہا ہے۔ یہ لوگ ایپسٹین کے جزیرے میں جس طرح سے معصوم بچوں کی خون کرتے تھے، ان کا گوشت کھاتے تھے، نعوذ باللہ کس طرح سے ان کے اوپر ظلم کرتے تھے، زناکاری کرتے تھے، اور اپنے بال نام کے جس دیوتا کی بلی چڑھاتے تھے اس کے سامنے قربانیاں پیش کرتے تھے۔ آج اسی قسم کے لوگ دنیا پر قابض ہیں اور ایسے خطرناک جنگیں انہوں نے چھیڑی ہیں اور اس طرح کا ظلم دنیا کے لوگوں پر ڈھا رہے ہیں کہ پوری انسانی تاریخ میں شاذ و نادر ہی کوئی اس طرح کی کوئی مثال مل سکتی ہے۔ آج جس طرح سے وہ لوگ ظلم ڈھا رہے ہیں، ان کا منصوبہ یہ ہے کہ گریٹر اسرائیل کے نام سے اپنی بڑی سلطنت بنائی جائے، حالانکہ ان کے پاس نہ خدائی منصوبہ ہے، نہ ان کے پاس کوئی آخرت میں جزا کا تصور ہے، نہ ان کو جنت و دوزخ کا کوئی ایسا خیال ہے، صرف دنیا کے اندر ڈومینیشن کے لیے کہ وہ چاہتے ہیں کہ جب ان کا مسیحا، جس کو ہم مسیح الدجال کہتے ہیں اور جن کو وہ لوگ بعض لوگ اینٹی کرائسٹ کہتے ہیں، یہ جب آئے گا تو دنیا میں ان کا غلبہ ہوگا، تو اس غلبے کی خاطر، دنیائی مفاد کی خاطر یہ لوگ جنگیں لڑ رہے ہیں۔ حالانکہ مسلمانوں کے پاس آخرت کا جذبہ ہے، اللہ کی راہ میں لڑنے کے بعد شہید ہونے کا درجہ بہت بلند ترین ہے اور جنتوں کے وعدے ہیں ایسے لوگوں کے لیے جو اللہ کے دین کے لیے لڑتے مارتے مرتے ہیں۔ تو اس کے باوجود بھی مسلمانوں کے اندر بزدلی ہے، پچھڑاپن ہے، اپنی دنیا داری ہے، وہن کی بیماری ہے، دنیا سے محبت ہے، موت سے کراہت ہے، جس کی وجہ سے آج دنیا کی پوری قومیں ان پر ایسے ٹوٹ پڑے ہیں جیسے کہ بھوکے دسترخوان پر ٹوٹ پڑتے ہیں، جیسا کہ حدیث میں بتایا گیا۔ تو جب تک مسلمان اپنے دین پر نہیں چلیں گے، اپنی سچے تعلیمات پر عمل پیرا نہیں ہوں گے، جب تک اللہ کے دین کے لیے اپنے جان و مال، عزت و آبرو بھی لگانے کے لیے تیار نہیں ہوں گے، اللہ کے دین پر چلنے والے اور اللہ کے دین کی تبلیغ و اشاعت میں اپنی صلاحیتیں، اپنا پیسہ، اپنی دولت لگانے والے نہیں ہوں گے، اس وقت تک ہمیں کوئی نجات نہیں ملے گی، بلکہ غلبے کا وعدہ اللہ نے کیا ہوا ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ کے راستے میں قربانیاں دیتے ہیں، اللہ کے راستے میں مومن بن کر زندگی گزارتے ہیں۔ انتم العالون ان کنتم مؤمنین، یہ کہا گیا کہ تم ہی غالب رہو گے اگر تم مومن، تو ہم کو مومن بننے کی ضرورت ہے۔ آج معاملہ یہ ہے کہ طرح طرح کے ظلم کا شکار ہو کر ہم آج ایسی زندگی گزار رہے ہیں کہ جہاں پر ہم مائنورٹی میں ہیں وہاں پر ہم پر ظلم ہو رہا ہے، جہاں پر ہم میجورٹی میں ہیں وہاں پر بھی باطل پرست قوتوں کے کٹ پتلی اور غلام بنے ہوئے ہیں۔ تو یہ وقت ہے جب کہ مسلمانوں کو جاگنے کا وقت ہے، اللہ کے دین کی طرف پلٹنے اور اللہ کے دین کی خاطر اپنی آواز بلند کرنے کا وقت ہے۔ اگر آج بھی ہم نہیں جاگے تو پھر قیامت کا شور ہی ہم کو جگائے گا۔ اللہ نہ کرے کہ اس وقت تک ہم سوتے رہیں اور سراسر نقصان میں رہیں۔ اللہ سے دعا کی جانی چاہیے کہ اللہ تعالی ہمیں جاگنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔